अस्सलाम वालेकुम। मेआरवाई न्यूज़ के साथ मैं हूं महरीन इफ्तिखार और मैं हूं ज़िशान मलिक। शामिल करते हैं न्यूज़ हेडलाइंस। पंजाब में स्मोक के डेरे, आज भी लाहौर दुनिया का आलूदा तरीन शहर करार। एयर क्वालिटी इंडेक्स 339 पॉइंट्स रहा। नई दिल्ली को दूसरा नंबर। लाहौर में धुआं छोड़ने वाली गाड़ियां, सनदों और फसलें जलाने पर कार्रवाइयां। कराची में भी फजाई आलूदगी, एयर क्वालिटी इंडेक्स 159 पॉइंट्स रहा। तिब्बी माहिरीन ने स्मोक को इंसानी जान के लिए खतरनाक करार दे दिया। जो अली अहमद कुर्द साहब ने मेरी अदालत के बारे में अगर कोई बात कही है, बिल्कुल उस बात से मैं एग्री नहीं करूंगा। जनरल स्टेटमेंट दे के कि अदालत हमारी आज़ाद नहीं है, ये तासुर देना, किसी के हम दबाव में काम कर रहे हैं, किसी इदारों के दबाव में काम कर रहे हैं, कम से कम मुझे कोई ऐसी इंसिडेंस का कोई याद नहीं पड़ती। किसी इदारे के दबाव के बगैर काम कर रहा हूं, कभी किसी से डिक्टेशन नहीं ली, ज़मीर के मुताबिक फैसले किए। किसी को जुर्रत नहीं कि मुझे कोई फैसला लिखने को कहे। चीफ जस्टिस गुलजार अहमद का सेमिनार से खिताब। अली अहमद कुर्द से सवाल किया, बताएं किसकी डिक्टेशन पर फैसला हुआ। अली अहमद, लोगों को गलत बातें न बताएं, फैसले पर हर किसी की अपनी राय होती है। लोगों में इंतशार न फैलाएं, गलत तासुर न बनाएं, अफवाहें फैलाकर लोगों का एतमाद खत्म न करें। जमहूरियत के साथ थे, हैं और रहेंगे। किसी गैर जमहूरी सेटअप को तस्लीम नहीं करेंगे। अगर ऐसा हुआ तो काम छोड़ देंगे, पहले भी छोड़ चुके हैं। All those judgments are part of history now. We can't erase them from the history. We can't refuse to accept our mistakes. Thank you, Mr. Ali Ahmed Kurd. You have changed the theme of this conference. माजी के कई अदालती फैसलों को मिटाया नहीं जा सकता। हमें अपनी गलतियां तस्लीम करनी चाहिए। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट अतर मीरुल्लाह का तकरीब से खिताब। अली अहमद कुर्द को खिताब करते हुए कहा, 2007 के तारीखी वकला तहरीक जदीद की बहाली के लिए नहीं, इंसानी हुकूक और जमहूरियत की मजबूती के लिए थी। हमारी जिम्मेदारी है कि हम आवाम में अपनी साख बहाल करें। मुल्क में आज़ाद मीडिया और आज़ादी इजहार राय होनी चाहिए। Speech of the Honorable Chief Justice of Pakistan in an event in Lahore, बहुत खुशी हुई और उन्होंने बड़ा स्ट्रांगली कहा कि जी प्रेशर नहीं लेते, हम डिक्टेशन नहीं लेते, कि अगर कभी किसी ने ऐसी कोशिश की तो हम छोड़ देंगे, लेकिन हम ये प्रेशर और डिक्टेशन नहीं लेंगे। चीफ जस्टिस के अल्फाज सुनकर खुशी हुई कि वो किसी से डिक्टेशन नहीं लेते। मुक़न्नना से ताल्लुक़ रखने के बावजूद मैं अपने बारे में ऐसा नहीं कह सकता। वज़ीर आला मुराद अली शाह का सिंध हाई कोर्ट बार के सालाना अशाइये से खिताब। कहा, अदलिया आखिरी उम्मीद है, इसी ने जमहूरियत को तहफ़्फ़ुज़ देना है। इस मुल्क के आइन पर हम सब ने अमल करना है। जैसे घर आए हुए मेहमान के सामने ऐसी गुफ्तगू करोगे तो दैट इज नॉट जस्टिस। आपने मोची दरवाजे में अपने क्राउड में जाकर गुफ्तगू करो तो वो और बात है। आप सियासी जलसे में करो और बात है। हर जगह अपने आप की प्रेजेंस शो करने के लिए आप अदारों को बर्बाद कर दो। अहम मुकालमे के लिए कॉन्फ्रेंस हो रही थी, जिसे सियासत की नजर कर दिया गया। आलमी कॉन्फ्रेंस में इस किस्म की गुफ्तगू नहीं होनी चाहिए। सदर सुप्रीम कोर्ट बार एहसन बून कहते हैं, चीफ जस्टिस पाकिस्तान को खुसूसी तौर पर मदहू किया था। घर आए मेहमानों के सामने ऐसी गुफ्तगू जायज़ नहीं। किसी एक जज की वजह से पूरे इदारे पर इल्जामात दुरुस्त नहीं। प्रोग्राम सवाल ये है, मैं गुफ्तगू बोले कोई इनफरादी तौर पर गलत काम करेगा तो इदारे का क्या कसूर है। महंगाई की बुनियादी वजह इलेक्शन की चोरी है। बात यहाँ तक जा पहुँची है, अदल का निजाम है, उस पर भी उंगली उठ रही है। ये अदल का निजाम भी इलेक्शन की चोरी में मुलव्वस था। अदल के निजाम पर भी उंगली उठ रही है। आला अदालत के आला तरीन जज पर इल्जाम लगा है। शाहिद खाकान अब्बासी का पेशावर में पीडीएम की रैली से खिताब। कहा, जब तक वोट की इज्जत नहीं होगी, अवाम के मसाइल हल नहीं होंगे। मौलाना फजलुर रहमान बोले, पार्लियामेंट को खिलौना बनाया, अरकान को फोन पर धमकियां दी गईं, इजलास में ना आना। ये कानून साजी से इलेक्शन में फिर धांधली के चक्कर में है। हमें इक़्तिदार की लालच नहीं, इस नाजायज हुकूमत को समुंदर बुर्द करेंगे। कोई ना रहा तो भी तने तनहा इस हुकूमत के खिलाफ रहूंगा।
یہ ہیں 1 مہینے میں ہونے والے پی ٹی آئی جلسوں کے مناظر۔ مراد سعید نے تصاویر اور ویڈیو ٹویٹ کر دی، لکھا 11 جماعتیں اور نہ ہی پورے ملک سے کارکنان کو جمع کیا۔ اپوزیشن والے ٹی وی کھیلتے ہیں، عوام اور ان کا کوئی تعلق ہی نہیں۔ آئندہ 2 سال بجلی سستی نہیں ہو سکے گی، وزیر توانائی حماد اظہر نے واضح کر دیا۔ پروگرام اعتراض ہے میں گفتگو کرتے ہوئے کہا، نون لیگ کے معاہدوں کی وجہ سے بجلی مہنگی کرنے پر مجبور ہیں۔ سابق حکومت کی بچھائی ہوئی بارودی سرنگوں کے دھماکے تو ہوں گے۔ گیس بحران پر بولے، سردیوں میں گیس کی قلت کوئی نئی بات نہیں، گیس کی ڈیمانڈ بڑھ رہی ہے اور سوئی جیسے نئے ذخائر نہیں مل رہے۔ گیس بحران کا ایل این جی سے کوئی تعلق نہیں۔ مہنگائی کی قیامت بھرپا کرنے کے بعد گیس کا بحران ناکامی در ناکامی کا شاخسانہ ہے۔ شہباز شریف کہتے ہیں 3 سال سے عوام صدموں، حادثات، پریشانی اور تکالیف میں مبتلا ہیں۔ حکومت کالے قانون کی بجائے گیس پر توجہ دیتی تو اس صورتحال سے بچا جا سکتا تھا۔ ثابت ہوا اس حکومت سے نجات سے ہی ملک کو بحرانوں سے نجات مل سکتی ہے۔ شریف گروپ کے خلاف میگا منی لانڈرنگ کی تحقیقات۔ ایف آئی اے کا کہنا ہے ٹیم نے 2008 سے 2018 تک 16 بلین روپے کی منی ٹریل کا تجزیہ کیا۔ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کے خلاف ناقابل تردید ثبوت ملے ہیں۔ شریف گروپ منی لانڈرنگ وہیکل کے طور پر استعمال ہوا، 16 بلین خفیہ طور پر چپراسیوں کلرکوں کے نام پر حاصل کیے۔ فری اینڈ فیئر الیکشن کے بانی رکن سرور باری نے پاپن کے کردار پر سوالات اٹھا دیے۔ کہا پاپن کا نام استعمال کر کے مرضی کی رپورٹیں بنائی جاتی ہیں۔ پاپن کی ضلعی تنظیموں کو فنڈنگ ٹی ڈی ای اے کے ذریعے ہوتی ہے۔ ٹی ڈی ای اے نے بورڈ کی اجازت کے بغیر الیکشن کمیشن حکام اور فیملی کے اخراجات اٹھائے۔ 2013 کی الیکشن میں ایاز سعدی کے حلقے میں کئی پولنگ سٹیشنز پر ٹرن آؤٹ 100% سے زیادہ تھا۔ پاپن کے عہدیدار کے خلاف 14 مقدمات درج کیے گئے تھے۔ جس کے خلاف مقدمہ درج ہوا وہ چپکے سے نجم سیٹھی سے معافی مانگ آیا۔ فافن کے بانی رکن سرور باری کے فافن کانفرنس پر سنگین الزامات۔ وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری کا تحقیقات کرانے کا اعلان۔ کہا سرور باری نے فافن کی حکومت مخالف کانفرنس پر الزامات لگائے، فافن کی فنڈنگ اور ورکنگ سے متعلق سوالات اٹھائے۔ اکنامک افیئر ڈویژن اور ایف آئی اے کو الزامات کی تحقیقات کی ہدایت کر دی۔ ملک میں کرونا کیسز میں مسلسل کمی، کیس مثبت آنے کی شرح 0.7% رہ گئی۔ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 4 افراد کا انتقال ہوا، 313 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ اسلام آباد میں ڈینگی کے وار، ایک روز میں مزید 26 کیس سامنے آ گئے۔ رورل ایریا سے 18 اور اربن سے 8 کیس رپورٹ ہوئے۔ رواں سیزن کے دوران اسلام آباد میں ڈینگی سے 19 افراد انتقال کر چکے۔ کراچی کے علاقے سرجانی میں زمینوں پر قبضے اور زبردستی تعمیرات کا الزام۔ سرجانی پولیس نے ایس پی رینک کے پولیس آفیسر کو حراست میں لے لیا۔ زیر حراست آفیسر کے خلاف ضلع وسطی اور سرجانی میں شکایات درج ہیں۔ آفیسر سرجانی میں اپنی پولیس موبائل لا کر زمینوں پر زبردستی تعمیرات کرا رہا تھا۔ پولیس پارٹی کے موقع پر پہنچنے پر آفیسر نے فرار ہونے کی کوشش بھی کی۔ آفیسر کے خلاف جن افراد نے شکایت کی انہیں تھانے طلب کر لیا گیا۔ پریزیڈنٹ ہے یورپین یونین کے، ان کو بھی لکھا ہے اور اس میں ہمارا یہی مطالبہ ہے کہ قتل عام بند ہونا چاہیے۔ بھارتی ریاستی دہشت گردی کے خلاف کشمیر کونسل ای یو کا برسلز میں احتجاجی دھرنا۔ مظاہرین نے تصاویر، پلیکارڈز اور بینرز اٹھا رکھے تھے جن پر مظالم کی داستان درج تھی۔ یورپی یونین مقبوضہ کشمیر میں بھارتی ریاستی دہشت گردی بند کروانے کے لیے کردار ادا کرے، چیئرمین کشمیر کونسل ای یو علی رضا سید کا مطالبہ۔
سکھوں کے مذہبی پیشوا بابا گرو نانک کے جنم دن کی تقریبات، سابق کرکٹر اور کانگریس پنجاب کے صدر نوجوت سنگھ سدھو کی کرتارپور آمد۔ کہتے ہیں بابا گرو نانک کے در پر امن کی بھیک مانگنے آیا ہوں، دعا ہے امن بھائی چارہ قائم رہے، ماؤں کی گودیں آباد رہیں۔ سکھ یاتریوں کی کرتارپور راہداری کے انتظامات کی تعریف۔ اور وہ عشق جو ہم سے روٹ کیا، اب اس کا حال بتائیں کیا۔ لازوال شعروں کے خالق اطہر نفیس کی آج 41ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ اطہر نفیس آج بھی اپنی غزلوں میں زندہ ہیں۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔